ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا فيما هم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل محمد صلى الله عليه وسلم اللہ کے رسول ہیں اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ کافروں پر بڑے سخت اور آپس میں رحم دل ہیں آپ انہیں دیکھتے ہیں کبھی رکوع میں کبھی سجدے میں وہ تلاش کرتے ہیں اللہ کا فضل بھی اور اس کی رضا بھی سجدوں کے اثر سے ان کے چہروں پر نشان نمایاں ہیں یہ ان کی مثالیں بیان ہوئی تھیں تورات میں بھی اور مثالیں بیان ہوئی ان کی انجیل میں اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما بارك
باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جتنی مخلوق اللہ نے بنائی ان کا ایک سردار اللہ نے منتخب کیا. جیسے دنوں میں جمعے کے دن کو مہینوں میں رمضان کو راتوں میں شب قدر کو شہروں میں مکہ مکرمہ کو فرشتوں میں جبریل کو کتابوں میں قرآن کو پتھروں میں حجر اسود کو امتوں میں امت محمدیہ کو اس اصول اور ضابطے کے مطابق اللہ نے صحابہ کی جماعت میں ابو بکر کو منتخب رضی اللہ تعالی اہل سنت کا بلکہ مسلمانوں کا یہ متفق علیہ نظریہ ہے اس میں کسی مومن کے لیے اختلاف کی گنجائش نہیں کہ میرے آقا کے تمام کے تمام صحابہ جنتی ہیں ان میں سے کسی ایک کو بھی جہنم کی گرم ہوا چھو تک نہیں سکے. قرآن کی متعدد آیتیں اور میرے آقا کے بیسیوں فرمان اس نظریے کی بنیاد. اگرچہ ان کے مابین مراتب کا درجوں کا فرق ہے
سب صحابہ ایک درجے کے نہیں، کیا انبیاء کے مراتب میں فرق نہیں؟ سب انبیاء مجتبیٰ ہیں، مرتضیٰ ہیں، مصطفیٰ ہیں، اللہ کا چناؤ ہے. سب پر ہمارا ایمان ہے اور سب ہمارے لیے قابل احترام. پچھلے جمعے کا مضمون اگر آپ کے ذہن میں ہو تو ہم معتدل امت، معتدل امت کا مطلب یہ ہے کہ ہم تمام انبیاء کا احترام کرتے ہیں اور کسی ایک نبی کی ادنا سی توہین کو بھی کفر سمجھتے ہیں. لا نفرق بین احد، ہم انبیاء کے درمیان تفریق نہیں کرتے. کیا معنی ہے؟ درجوں میں، مرتبے میں فرق نہیں کرتے. وہ تو خود قرآن نے کیا، تل کر رسولو فضلنا بعضہم علی. یہ جو رسولوں کی جماعت ہے، ہم نے کچھ کو کچھ پر فضیلت دی ہے. منہم من کلم اللہ، کوئی ان میں سے وہ ہے جس سے اللہ نے بغیر واسطے جبریل کے کلام کیا، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام. ورفع بعضہم درجات، اور ان میں سے کچھ وہ ہیں جن کے درجے اللہ نے بلند کیے، جیسے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے خود اسے بیان کیا کہ ہم نے انبیاء کے مراتب میں کیا کیا ہے، فرق رکھا ہے. کسی کا کم درجہ ہے، کسی کا اس سے بڑا، کسی کا اس سے بڑا، اور سب سے اعلیٰ درجہ ہے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ. لیکن مانتے تو سب کو ہیں، درجوں میں فرق ہے، مرتبوں میں فرق ہے، لیکن کیا تمام انبیاء معصوم عن الخطا والعصیان نہیں ہیں؟ سب گناہ نہیں کرتے، اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے، ان پر وحی اترتی ہے، بعض پر کتابیں اتری، انہیں معجزات عطا کیے. ایمان سب پر لانا ہے، احترام سب کا کرنا ہے، ادب سب کا کرنا ہے، لیکن مرتبوں میں فرق ہے. میرے آقا نے فرمایا، انا سید ولد آدم ولا فخرا، میں اولاد آدم کا سردار ہوں اور مجھے اس پر فخر بھی کوئی نہیں. ولا فخرا کے لفظ پہ تھوڑا سا غور کیجیے. کیا آپ نے غور؟ مجھے اس پر کوئی مرتبہ کیا ہے؟ انا سید و ولد آدم، اور انسان جو ہیں یہ تمام مخلوقات سے اعلیٰ نہیں ہے. جنات سے یہ اعلیٰ، فرشتوں سے یہ اعلیٰ. پھر میرے آقا کیا کہتے ہیں، انا سید و ولد آدم، میں اولاد آدم کا سردار ہوں، قیامت کے دن بھی دنیا میں بھی مجھے اس پہ کوئی فخر نہیں. میرے ہاتھ میں ہوگا لواء الحمد، حمد کا جھنڈا، لواء الحمد میرے ہاتھ میں ہوگا،
آدم اور آدم کی ساری اولاد میرے جھنڈے کے نیچے کھڑی ہے۔ ولا فخرا، اتھے بندہ قومی اسمبلی دی سیٹ جیت جائے وہ کدائی نہیں کھلونا، وزیر بن جائے وہ کہیں نہیں کھڑا، زکات کمیٹی دا چیئرمین کدائی نہیں کھلونا۔ ان چھوٹے چھوٹے عہدوں پہ تکبر دیکھو، فخر دیکھو، غرور دیکھو، دوسروں کو حقیر سمجھنا دیکھو، اور آمنہ کے لال کا مرتبہ دیکھو۔ سید و ولد آدم، مزہ نہیں آ گیا؟ حضرت آدم میرے نبی کے جھنڈے کے نیچے، حضرت موسیٰ اپنی امت سمیت میرے نبی کے جھنڈے کے نیچے، حضرت عیسیٰ اپنے ماننے والوں سمیت میرے نبی کے جھنڈے جیسے نیچے، یوسف جیسا حسین میرے نبی کے جھنڈے کے نیچے، حضرت عیسیٰ جیسا صاحب معجزات پیغمبر میرے نبی کے جھنڈے کے نیچے، اور ہم نے تو ہونا ہی ہونا ہے ان کے جھنڈے، انشاءاللہ میرے ہاتھ میں ہوگا وہ جھنڈا، مجھے اس پر کوئی فخر نہیں۔ ان لفظوں پہ یار تھوڑا سا غور تو کرو، مجھے اس پر کوئی غرور نہیں ہے اس پر مجھے۔ سب سے پہلے جنت کا دروازہ میں نے کھٹکھٹانا ہے، اس پر مجھے کوئی فخر نہیں۔ آپ بھی اخبارات میں پڑھتے ہیں، فیس بکوں میں پڑھتے رہتے ہیں، کئی جگہوں پہ جب دریاؤں پہ پلے بنتی ہیں، دو دو سال وہ پلے نہیں چلتی، کیوں؟ افتتاح کرنے پہ جھگڑا ہو گیا ہے، فلاں سیاسی کہتا ہے میں نے کرنا ہے، فلاں کہتا ہے میری تختی لگنی چاہیے۔ ہاں پیسے ہمارے، سرکاری کہاں ہمارے، پیسے قوم کے، تختی میری لگنی چاہیے، میں نقاب کشائی کروں اس کی۔ اس پر جھگڑا ہے، تکبر ہے، فخر ہے۔ پلوں کے افتتاح پہ میرا نبی جنت کا افتتاح کرنے چلا ہے۔ جنت میں داخل ہونا ہے سب سے پہلے، اس کے بعد لوگوں کا داخلہ ہونا ہے۔ میں کھٹکھٹاؤں گا سب سے پہلے جنت کا دروازہ، اس جنت میں انشاءاللہ ہم نے جانا۔ یہ تو پاک پتن والی جنت پہنچ چکے ہیں، انہیں جنت ویکھ لئیے۔ میں نے فیس بک پہ دیکھا وہ جنتی جب نکل رہے ہیں تو پولیس والوں کے ہاتھ میں جوتے وہ جنتیوں کو مار رہے ہیں، زور زور سے دھکا دیتے۔ یہ بھی خوش نے بھی ایسا جنت، واہ کیسی جنت ہے، جنتیوں پہ لاٹھی چارج ہو رہا ہے، جنتیوں نے پٹیاں باندھی ہوئی، جنتی زخمی ہیں، جنتیوں کو پولیس جوتیاں مار رہی ہے، اور جب ہم نے جانا ہے، ہم نے جب زمین سے اٹھنا ہے، قبروں سے اٹھنا ہے، قرآن کہتا ہے اللہ فرشتوں سے کہے گا میرے مومن بندے آ رہے ہیں، انہیں آنے میں تکلیف ہوگی، جاؤ اور انہیں اپنے کاندھوں پہ اٹھا کے میدان معاشر میں پہنچا، یہ ہے جنت۔ اور جب ہم نے جنت کے قریب جانا ہے تو دربان نے کہنا ہے سلام علیکم طبتم کا میں نے جی آیا نوں، ست بسم اللہ، خوش آمدید، اہلن وسالن، طبتم کا یہ میں نے سلام علیکم، تم پر کیا ہوں، یہاں السلام نہیں ہے صرف سلام ہے، سلام علیکم۔ یہاں جب ہم کہتے ہیں السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، تو کیا مطلب ہے؟ اللہ کرے تم مصیبت سے بچے رہو، دشمن سے بچے رہو، غموں سے بچے رہو، تکلیفوں سے بچے رہو، دکھوں سے بچے رہو، یہ دعا ہے، دعا ہے، پریشانیوں سے بچے رہو۔ اور وہ جو سلام ہے اس میں یہ بھی داخل ہے
تم موت سے بچے رہو، تم پر موت بھی اب نہیں آنی، تم پر سلامتیاں ہی سلامتیاں ہیں۔ تب تم فد خلوہ، داخل ہو جاؤ آرام کرو۔ اب تم نے کسی نے نہیں کہنا بھائی یہاں سے اٹھ کے یہاں آ جاؤ، یہ بھی کسی نے نہیں۔ میرا نبی جنت کا دروازہ کھٹکھٹانے آیا ہے۔ میں انشاءاللہ آگے جا کے یہ مضمون بیان کروں گا، عظمت مصطفیٰ کا صلی اللہ ہو، یہ میرا موضوع نہیں ہے، یہ تو میں نے تمہید باندھی ہے صرف۔ اندر سے دربان نے آواز لگائی، کون ہے؟ آپ نے کہا نا محمد الرسول اللہ۔ اندر سے دربان نے کہا میں نے بھی اللہ ہی آخیا سی، جدا تائی میرا سونا نہ آوے نہ جنت کا دروازہ کھولنا ہی نہیں، مجھے بھی یہی حکم دیا گیا تھا۔ سارے نبی مصطفیٰ ہیں، مرتضیٰ ہیں، مجتبیٰ ہیں، لیکن ان کے درجات میں، مرتبوں میں اللہ نے فرق رکھا ہے۔ اسی طرح سارے صحابہ صادق ہیں، امین ہیں، متقی ہیں، راشد ہیں، مفلح ہیں، اللہ کی رضا ان کو حاصل ہے، جنت کا ان سے وعدہ ہے۔ لیکن اللہ نے صحابہ کے درجوں میں کیا رکھا ہے؟ کچھ کے درجے بلند ہیں، کچھ کے ان سے کم ہیں، کچھ کے ان سے ہیں۔ سارے جنتی ہیں، کئی مرتبہ میں نے یہ آیت پڑھی، آپ نے کئی مرتبہ یہ آیت مجھ سے سنی۔ کوئی نئے لوگ آئیں گے تو وہ ذرا فیض حاصل کر لیں گے، ان کو فائدہ ہو جائے۔ یہ 27 پارے کی ہے، یہ سورت حدید ہے، یہ سورت حدید کی آیت نمبر 10 ہے۔ سورت حدید آیت نمبر کیا ہے؟ 10۔ صحابہ کے جو معاملات ہیں، یا خاندان علی کے جو صحابہ سے تعلقات ہیں، اس کے بارے میں اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ لکیر کے فقیر بنے ہوئے، جو کچھ پڑھ رہے ہیں اخباروں میں، رسائل میں، ٹی وی پہ، فیس بک پہ، سوشل میڈیا پہ، آنکھیں بند کر کے اس کے پیچھے بھاگے ہوئے ہیں۔ کچھ علماء ہیں، کچھ انجینئر جیسے لوگ ہیں، کچھ مولوی صحاف جو فیصل آباد کا تھا، حالانکہ مسلکاً اہل حدیث، کچھ اس کی سنتے ہیں، وہ کہتا ہے فلاں کتاب میں لکھا ہوا ہے، فلاں کتاب میں لکھا ہوا ہے، فلاں حدیث میں یوں آیا ہے، بخاری میں یوں آیا ہے، فلاں تاریخ نے یوں لکھا ہے۔ تو تاریخ نے تو حضرت علی کے متعلق بھی لکھا ہے، پھر مان لیں حضرت علی کی جو کردار کشی تحریک نے کی ہے، میں اس تاریخ کو مان لوں، کیوں مانوں میں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جو کردار کشی تاریخی راویوں نے کی ہے، میں کیوں مانوں اس کو؟ مجھے کچھ باتیں ایسی بھی کرنی پڑ جاتی ہیں جو کرنی نہیں چاہیے۔ تاریخ سے سب سے معتبر کتاب تو آپ کی طبری ہے، ابن جریر لکھنے والا ہے، اس نے حضرت داؤد کے متعلق کیا لکھا ہے؟ پڑھو، مان لو اس کو، اس لیے کہ طبری لکھتا ہے۔ اور اس قرآن کو چھوڑ دوں جو قرآن کہتا ہے ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا وآل ابراہیم، اللہ نے نوح کو چنا، آدم کو چنا، اللہ نے ابراہیم کی اولاد کو چن لیا تھا،
تو جن کو اللہ نے چن لیا تھا ان کے متعلق میں طبری کی بات مان لوں کہ طبری نے لکھا ہے، بھاگتے ہو تاریخ کی کتابوں کے پیچھے کہ حضرت داؤد اپنے مکان کی چھت پہ چڑھے تو پڑوسیوں کی لڑکی پسند آ گئی تھی، تحقیق کروائی تو پتا چلا کہ اس کا خامن جہاد پہ گیا ہوا ہے، تو کمانڈر کو کہا اس کو وہاں مروا دو. مان لوں میں اس تاریخ کو، جو تاریخ انبیاء کی کردار کشی کرے اور جو تاریخ صحابہ کی کردار کشی کرے اور جو تاریخ خاندان علی کی کردار کشی کرے، میں اس تاریخ پر لعنت بھیجتا ہوں، لعنت بھیجتا ہوں میں اس تاریخ پر. تاریخ صحیح ہے، وہی ہے جبریل لایا ہے. میرے لیے قرآن حجت ہے جو انبیاء کی پاکدامنی کا اعلان کرتا ہے. کوٹھے پہ چڑھے لڑکیوں کو دیکھ رہے تھے اللہ کا پیغمبر. میں چھوڑ دوں اس کو کہ بند کمروں میں، اس کو چھوڑ دوں کہ بند کمروں میں مصر کا حسن اس کو دعوت گناہ دیتا ہے، ہی طلق یوسف سے ویکھن والی اک کوئی نہیں، روکن والا حق کوئی نہیں، دسن والی زبان کوئی نہیں. میں تجھے دعوت گناہ دیتی ہوں، اور اللہ کے پیغمبر نے کہا تھا معاذ اللہ، اس کو چھوڑ دوں. طبری نے لکھا ہے. طبری کون ہوتا ہے؟ طبری کی وہ بات مانیں گے جو قرآن کے مطابق ہوگی، میرے نبی کے فرمان کے مطابق. نبی پاک زینب کے گھر گئے تو زینب کے سر پہ چادر نہیں تھی، تو نبی پاک کو زینب پسند آ گئی تھی. طبری کی یہ بات مان لوں. تاریخ کے بلبوتے پہ ناچتے رہتے ہو. تاریخ نے معاویہ کے بارے میں یوں لکھا ہے، تاریخ نے عمر بن العاص کے بارے میں یوں لکھا ہے، تاریخ نے طلحہ کے بارے میں یوں لکھا ہے، طبری نے تو میرے نبی کے بارے میں لکھا ہے. مان لوں پھر. یہ اسرائیلی روایات ہوتی ہیں، یہ اسلام دشمن لوگوں کی روایتیں ہیں، یا بعض لوگ اس میں گھسیر دیتے ہیں اپنی روایات کو. ہمارے لیے کسوٹی، معیار اور ترازو اللہ کا قرآن ہے، اس پر پرکھیں گے، پرکھیں گے. چمٹ جائے ٹھیک ہے، یہ کچھ کہے تاریخ کچھ کہے. کئی دفعات کے لیے میں نے دو راستے چھوڑے ہیں. آج میں نے یہ دو باتیں طبری کی بتا کے آپ کی آنکھیں تو کھولی ہیں، میں یہ کہنا نہیں چاہتا تھا، لیکن لوگ ناچتے ہیں تاریخ پر، اس لیے میں نے یہ دو باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ یہ مان لوں. میں یہ دو باتیں نبی پاک کے متعلق یہ بکواس میں مان لوں، یا اس حدیث کو مانوں، صحابہ کی روایت کو مانوں کہ کنواری لڑکیوں سے بھی زیادہ میرا نبی باحیا تھا. ساری زندگی میرے آقا نے کسی عورت کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر بیعت نہیں کی، نہیں کی بیعت، کسی عورت کا ہاتھ نہیں پکڑا. یہ ہے نبوت، یہ ہے معصومیت. پانی کا پیالہ لیا، اپنی مبارک انگلیاں اس میں دبوئیں، عورتوں کی طرف بھیج دیا، فرمایا جو عورت انگلیاں ڈبوتی چلی جائے گی اس کی بیعت ہو گئی. ایک طریقہ. دوسرا طریقہ، اپنی چادر عورتوں کی طرف پھینکی، ایک کونا آپ نے خود پکڑ لیا، ادھر عورتوں نے پکڑ لیا، اس کے ساتھ اپنی چادریں باندھتی چلی جاؤ، اسے لمبا کرتے چلے جاؤ. جس جس عورت نے اس چادر کو پکڑ لیا اس کی بیعت ہو گئی. سچی سچی بات کرو، جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہو سچی بات کرنا، اگر میرا نبی
کسی عورت کا ہاتھ پکڑ بھی لے گا تو وہ کیا امت کا روحانی باپ نہیں؟ ان کی بیویاں ہماری مائیں نہیں ہیں؟ وہ امت کا روحانی باپ نہیں ہے؟ اگر میرا نبی اگر پکڑ لیتے تو کسی مومن کے دل کے کسی کونے کھدرے میں غلط خیال آ سکتا تھا، اور اگر آ جاتا تو پھر ایمان رہ جاتا تھا؟ اعتکاف میں بیٹھے ہوئے ایک بیوی ملنے کے لیے آ گئے مسجد میں، آپ اسے رخصت کرنے کے لیے دروازے پہ چلے گئے مسجد کے دروازے پہ، مسجد نبوی، سامنے سے ایک صحابی گزرا، اس نے دیکھا نبی پاک ہیں، ایک عورت ہے، وہ آگے جانے لگا، تعال ادھر آؤ، وہ آیا، آپ نے فرمایا اے میری بیوی ہے، اس نے کہا یا رسول اللہ میری مجال کہ میں یہ سوچوں کہ کسی غیر محرم کے ساتھ آپ کھڑے ہیں؟ فرمایا میں نے وضاحت اس لیے کی کہ اگر تیرے دل کے کسی کونے کھدرے میں نبوت کے بارے میں غلط خیال آ جاتا تو ایمان رخصت ہو جاتا. میرے نبی کی تو یہ سیرت ہے، کسی عورت کا ہاتھ نہیں پکڑتے. میں طبری کی مان لوں کہ زینب کے گھر گئے تو پھر زید کو طلاق سے آمادہ کر لیا. دو رستے آپ کے لیے چھوڑ رہا ہوں، اور ایک سیکنڈ آپ کو دوں گا جواب کے لیے، صرف ایک سیکنڈ، ایک سیکنڈ میں آپ نے جواب دینا. پہلا راستہ یہ ہے جو کچھ تاریخ نے لکھا ہے اسے مان لو، قرآن چھوڑ دو. دوسرا راستہ یہ ہے قرآن مان لو، تاریخ اس کے مطابق چلے تو مان لو، نہیں تو تاریخ کو دیوار پہ مان. بولو، سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے کھول لیتے ہو تاریخ کی کتابیں، ساتویں درجے کی حدیث کی کتابیں، لوگوں کو کیا پتا مستدرک حاکم کون ہے؟ مستدرک حاکم کی دلیلیں دینے لگتے ہو؟ مستدرک حاکم کے متعلق محدثین نے لکھا ہے یہ پکا شیعہ تھا، تو وہ مستدرک حاکم جو کچھ لکھے گا وہ اہل سنت کے مطابق لکھے گا، وہ اپنے مسلک کے مطابق لکھے گا. تم اس کے حوالے دیتے ہو، دنیا کو پتا کو نہیں ہوتا کہ مستدرک حاکم کون ہے. یہ بیچارے کہتے ہیں مستدرک حاکم کوئی حدیث کی کتاب ہے، اس میں لکھا ہوا ہے معاویہ کے بارے میں یوں، فلاں کے بارے میں یوں. تو اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ یہاں دھوکہ کھا جاتے، کچھ لوگ دھوکہ دے دیتے، دھوکے میں مبتلا کر دیتے. ہم اہل سنت ہیں، ایک طرف رفض ہے، وہ صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں، اور اس طرح برا بھلا کہتے ہیں تواڈی سمجھ وچ بھی نہیں آندا. سیکورٹی والوں کے سروں سے گزر جاتا ہے، وہ ان لوگوں کو سمجھ آتا ہے جو اس کے سامنے بیٹھے ہوتے ہیں، انہیں ساری سمجھ ہوتی ہے. یا ہم جیسا آدمی سمجھتے ہیں. میں نے فیس بک پہ ایک عالم، ان کا خطیب تھا، اس کی تقریر سنی. اب میں دیکھتا ہوں آپ میں سے کتنے لوگ سمجھتے ہیں، کتنے لوگ اس کے اشارے کو سمجھتے ہیں. اس آخیا جس نال گڈی چل دیئے نا اس دے گیر پنج ہوندے نا. ٹھہرو میرے، پانچ ہوندے ہیں تے ترائے شیاں پیر دے تلے ہوندی ہیں. اب آپ کو کیا پتا یہ تین کون ہیں؟ تم کیا جانو کہ کہاں ضرب لگا رہا ہے وہ خبیث؟ ایک کلچ، ایک بریک، ایک گیئر، یہ تین پاؤں کے نیچے ہیں.
گاڑی تب تک چلے گی جب پانچ کو اوپر لے کے آؤ گے اور تین کو پاؤں کے نیچے رکھو. لوگ تو کہتے ہیں واہ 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 واہ. آپ کو کیا پتا ہے کہ یہ تین کون ہیں جن کو پاؤں کے نیچے رکھنا ہے؟ تبرہ اس طرح ہوتا ہے, تبرے اس طرح ہوتے ہیں کہ لوگوں کو پتا بھی نہ چلے اور بات کہنے والا اپنی بات کہہ جائے. سورت کا نام میں نے کیا بتایا؟ آیت نمبر پارا. آدھا ترجمہ میں کروں گا, آدھا آپ کریں گے, انشاءاللہ مسئلہ کھل جائے گا سر. لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل, یستوی استوا مساوات مساوی برابر, لا یستوی نہیں برابر. کون کہہ رہا ہے؟ مولا کون؟ فرمایا جن لوگوں نے مال خرچ کیا فتح مکہ سے پہلے, ایمان لائے فتح مکہ سے پہلے, وقاتل اور جہاد کیا فتح مکہ سے پہلے, کن کے برابر نہیں؟ جنہوں نے فتح مکہ کے بعد ایمان قبول کیا, بعد میں مال خرچ کیا, بعد میں جہاد کیا. کتنے حصوں میں صحابہ کو تقسیم کر دیا؟ فتح مکہ سے پہلے ایمان لانے والے, فتح مکہ سے پہلے مال خرچ کرنے والے, فتح مکہ کے بعد خرچ کرنے والے, فتح مکہ سے پہلے جہاد کرنے والے, فتح مکہ کے بعد جہاد کرنے والے. یہ دونوں برابر نہیں, یہ دونوں برابر نہیں. مولا کیا فرق ہے؟ فرمایا جو پہلے ہیں نا اولائک اعظم درجاتن, اولائک اعظم درجاتن, ان کے درجے بہت بلند ہیں. کبھی کبھی میں زور سے نہ بولوں, آہستہ بولوں, بات کام کی ہو تو آپ اسی طرح سبحان اللہ کہیں. جب آپ جوش دیکھ کے کہہ دیتے ہیں آہستہ پہ کہیں تو پھر مزہ ہے. بندے عالمی کہتا ہے سوکھے ویلے دے یار تے اوکھے ویلے دے یار اکو جے نہیں, سوکھے ویلے دے یار اوکھے ویلے دے یار اکو جے نہیں ہوندے. فتح مکہ میں تو میرا نبی مکے کا فاتح بن کے آ گیا, اقتدار آ گیا, ہر چیز سر نگو ہو گئی. کچھ لوگوں نے اس وقت ایمان قبول کیا اور کچھ نے اس وقت ایمان قبول کیا جب ایمان قبول کرنے کا نتیجہ تپتے ہوئے کولوں پہ لے گیا. بلال کا کون مقابلہ کرے؟ بلال کا مقابلہ کون کرے؟ زنیرہ کا مقابلہ کون کرے؟ ابو فقیہ کا مقابلہ کون کرے؟ سمیہ کا مقابلہ کون کرے؟ یاسر کا مقابلہ کون کرے؟ سب سے پہلی شہید ہے اسلام کی کیا نام ہے؟ بولو زور سے بولو. تم تو اسلام کی بنیاد ہی جا کے کربلا میں رکھواتے ہو. تم تو کہتے ہو حقہ کے بنائے لا الہ حضرت حسین, لا الہ الا اللہ کی بنیاد حضرت حسین نے رکھی تھی سن 61 ہجری میں. اس سے پہلے 60 سال, یہ 13 سال پچھلے مکے والے, 75 سال. تم تو تمہیں کیا ہے وہ دریا میں بہا بندر والی بات, پتا کوئی نہیں کہ شیر والا شیر فارسی میں ہے کہہ کیا رہا ہے. حقا کے بنائے لا الہ حسین,
عقیدت مجھے بھی حضرت حسین سے، میں اب دل چیر کے تو نہیں دکھا سکتا لیکن ممبر پہ اظہار کر سکتا. عقیدت، محبت، پیار مجھے بھی حضرت حسین سے اور بے انتہا ہے رضی اللہ تعالی. کیوں؟ اس لیے کہ نبی پاک کو ان سے محبت تھی، اس لیے کہ حضرت علی کے فرزند ہیں، اس لیے کہ سیدہ فاطمہ کے دل بند ہیں، اس لیے کہ میرے نبی کے پیارے نواسی ہیں. میرے نبی ان کی زبان اپنے منہ میں لے کے چوسا کرتے تھے، جو حضرت حسین سے محبت نہ کرے اسے بھی اہل سنت کہلانے کا حق حاصل ہے؟ حضرت حسین کے بارے میں غلط نظریہ رکھے، کوئی غلط نظریہ کربلا کے متعلق کہ وہ اقتدار چاہتے تھے یا وہ تخت چاہتے تھے یا حکومت چاہتے تھے، نہیں، کوئی غلط نظریہ نہیں. وہ صحابی رسول ہیں، ان کے نزدیک ہر قدم اللہ کی رضا کے لیے، انہوں نے جو قدم اٹھایا اخلاص کے ساتھ اٹھایا. مکے سے پیش قدمی کی اخلاص کے ساتھ، ابن سعد کے سمجھانے پر واپسی کی شرط رکھی. صحابی ہے نا، صحابی ہے، اس کو اللہ کی رضا حاصل ہے. انہیں قرآن نے کہا اولئک هم الصادقون اولئک هم المتقون. محبت مجھے بھی ہے حضرت حسین سے، عقیدت بے انتہا سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے، اس دل میں بہت زیادہ پیار اور محبت ہے سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے. دل میرا بھی کرتا ہے، میرے نبی کا نواسا آ گیا، دل میرا بھی کرتا ہے، لیکن عقیدت اور چیز ہے، حقیقت اور چیز ہے. دل میرا بھی کرتا ہے حسین آگے ہو، لیکن سورت حدیث کہتی ہے نا نا، دین کی بنیاد حسین نے نہیں بلال نے رکھی تھی، خود نبی پاک نے رکھی تھی، پھر سمیہ نے رکھی ہے. جب مکے کے چوراہے پر دو ٹکڑے ہو گئی، پھر اس کے خامد کو شہید کیا گیا، عمار ان کے بیٹے ہیں، عین اس ٹائم نبی پاک وہاں سے گزرے. عمار اپنی ماں اور بابا کے لاشے پہ کھڑے ہیں. میرے آقا نے ایک جملہ کہا، اسمرو یا آل یاسر ان موعدکم الجنہ. پتہ نہیں لوگ کیا ترجمہ کرتے ہیں، ایک ترجمہ میں کرتا ہوں اپنے خطیبانہ رنگ میں کرتا ہوں، آپ کو مزہ آ جائے سبحان اللہ کہہ دینا. میرے آقا نے کہا یاسر کے گھر والوں صبر کرو، ان موعدکم الجنہ، باقی سارے لوگ تنہا تنہا جنت میں جائیں گے، تمہارا گھرانہ اکٹھا جنت میں. ان موعدکم الجنہ، تمہارا وعدہ کیا ہے؟ جنت کا. تو جو مشکل گھڑی کے ساتھی ہیں، مشکل وقت کے ساتھی ہیں، دکھ کے، جب ایمان قبول کرنا جان کو ہتھیلی پہ رکھنے کے مترادف تھا، جب مارا جاتا تھا، پیٹا جاتا تھا، بے ہوش ہو جاتے تھے، وطن چھوڑا، مکان چھوڑے، دکانیں چھوڑی، بچے چھوڑے، بیوی چھوڑی، ہجرتیں کی، مصیبتیں اٹھائیں، جنگیں کی، شہید ہوئے، زخمی ہوئے. فتح مکہ کے بعد کیا تھا؟ اقتدار تھا، خوشحالی تھی، مال غنیمت کے ڈھیر تھے. کچھ لوگ اس وقت ایمان لائے، کچھ لوگ پہلے ایمان لائے. قرآن نے کہا یہ دونوں برابر نہیں. فتح مکہ سے پہلے ایمان قبول کرنے والے اولئک اعظم درجتا، ان کے درجے کیا ہیں؟ زور سے بولو، زور سے بولو. خود فیصلے کرتے رہنا آپ جا کے، خود نتیجے نکالتے رہنا جا کے. میں نے آپ کے سامنے قرآن کی آیت رکھ دی ہے،
اس معیار پہ تولتے رہنا کہ پہلے کیا کچھ ہوا پیچھے کیا کچھ ہوا. اب آپ کے ذہن میں بھی ایک بات آ رہی ہوگی, یہی بات کئی مورخین کے ذہن میں آئی, یہی بات تبرائی لوگوں کے ذہن میں آئی کہ جو فتح مکہ کے دن ایمان لائے, فتح مکہ کے بعد ایمان لائے, انہاں دا ایمان ایڈا معتبر نہیں, اے لالچ دی وجہ تو ڈر دی. ہن راہ کوئی نہیں سی نا, کہاں جائیں, کیسے مقابلہ کریں, کیسے سامنے آئیں, کیسے سازش کریں. ان کا ایمان ڈر کی وجہ سے تھا. آپ کے ذہن میں بھی شاید بات گئی ہو, اسی کو بنیاد بنا کے لوگوں نے حضرت معاویہ حضرت ابو سفیان پہ تبرہ کیا, جبکہ حضرت معاویہ فتح مکہ سے پہلے ایمان لا چکے. مجھے کسی جمعے پہ موقع ملا تو میں ثابت کروں گا, اور ثابت بھی تاریخ سے نہیں بخاری سے کروں گا. امام بخاری نے لکھا حدیث سے ثابت کر کہ وہ فتح مکہ سے پہلے ایمان لائے. ان کے والد ابو سفیان فتح مکہ کے دن ایمان لائے, ان کی ماں ہند جسے آپ ہندا کہتے ہیں, ہندا نا ہند, وہ بھی اس دن ایمان لائے. ابو جال کے بیٹے اکرمہ اس دن ایمان لائے. کئی لوگ حضرت حمزہ کا قاتل واشی اسی دن ایمان لائے. تو لوگوں نے کہا یہ ڈر کی وجہ سے ایمان لائے, راہ کوئی نہیں لبھیا, راہ کیا کرتے, مجبوری کا ایمان تھا. عالم الغیب ہے نا میرا اللہ, اسے پتا تھا کہ میں نے بھی فرق کر دیا قرآن میں, فتح مکہ سے پہلے فتح مکہ کے بعد, پہلوں کا مقام اعلیٰ. تو لوگ کہیں گے وہ ڈر کی وجہ سے ایمان لائے. اسی آیت میں جب دونوں طبقوں کا ذکر کیا تو آگے اللہ نے فرمایا مقام پہلوں کا زیادہ ہے. آپ نے پوری توجہ میری طرف رکھنی, مقام پہلوں کا زیادہ ہے, درجہ پہلوں کا زیادہ ہے, لیکن پچھلوں کو بھی کچھ نہیں کہنا. وَكُلًا وَكُلًا كُلًا کا معنی کرو یار, شاباش شاباش شاباش, واہ میرے مولا, شکر ہے تو قرآن ہی بھیجا تھا, ورنہ تو لوگ کہتے وہ تو مجبوراً ایمان لائے. انہوں کا ایمان کیڑا ہویا, راہ کو نہیں لبھیا تو چلو ایمان قبول کریے. اللہ نے فرمایا وَكُلًا وعد اللہ الحسنى وکلن, کہو یار وکلن, وعد اللہ الحسنى. فتح مکہ سے پہلے ایمان لائیں, فتح مکہ کے دن ایمان لائیں, فتح مکہ کے بعد ایمان لائیں, جنت کا وعدہ میں نے سب سے کر لیا. اور کوئی سمجھ بھی آئی کہ کون ہے؟ وَكُلًا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, جنت کا وعدہ میں نے سب سے کر لیا ہے. تو وہ میری بات جس پہ میں نے تمہیداً بات کو شروع کیا تھا کہ سارے صحابہ کیا ہیں, جنتی ہیں, ان میں سے کسی کو بھی جہنم کی گرم ہوا چھو, سب جنتی, سب کے ساتھ جنت کا وعدہ ہو گیا, سب کے ساتھ رضا کا وعدہ ہو گیا. جو لوگ صحابہ پہ تنقید کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آتی وہ ایسا کیوں کرتے ہیں, کیا اندر چھپی ہوئی بات ہے. جن پہ تنقید کر رہے ہو دیکھو ہیں کون, آئے نا عمرہ کر کے یا حج کر کے تو آ کے کہتا ہے میں دیکھو میں روزے دیا جالیاں ویکھ کے آئے, روزے دیا جالیاں,
میں وہ محراب دیکھ کے آیا جس محراب میں کھڑے ہو کے میرے آقا نماز پڑھاتے تھے، میں وہ اوک کی پہاڑی دیکھ کر آیا ہوں جہاں میرے نبی نے غزوہ احد لڑا تھا، میں پھر خندق دیکھ کے آیا ہوں، قبا دیکھ کے آیا ہوں، قبلہ تین دیکھ کے آیا ہوں، ان سارے نالوں زیادہ ہوندا جالیاں ویکھ کے۔ اب نبی پاک کی قبر منور تو اندر ہے، اس کے باہر حضرت عائشہ کا حجرہ ہے، نور الدین زنگی کسی سا پلائی دیوار ہے، اس کے باہر کیا ہے؟ قبر کہاں ہے؟ جالیاں کہاں ہیں؟ قبر کے ساتھ جالیوں کوئی ٹچ ہو رہی ہیں؟ ان میں بڑا فاصلہ ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی قسمت پر ناز کرتا ہے، میں روزے دیاں جالیاں ویکھ کے آیا، تو روزے دیاں جالیاں ویکھ لے میں تے تیرے پیر زمین تے نہیں کھلوندے، اور جن لوگوں نے میرے نبی سے مصافحے بھی کیے تھے، معاندے بھی کیے تھے، ان پر تو تبرے کرتا ہے، کیوں؟ ان کے متعلق تو کہتا ہے، معاویہ کے متعلق کفر لسان کا حکم ہے، زبان بند رکھو، زبان بند رکھنے کا یہ معنی ہے بھائی فضیلت میں کوئی بات نہ کرو، ظالمو کف لسان کا مطلب یہ ہے کہ معاویہ کی برائی کے بارے میں زبان بند رکھو، اس کی برائی نہ کرو، زبان بند رکھو، اس لیے کہ وہ میرے نبی کا صحابی ہے۔ میرے نبی کے ساتھ تم جالیاں دیکھ لو، اور یہاں سواری پر حضرت معاویہ نبی پاک کے پیچھے سوار، پیچھے جو سوار ہوئے تو جان کے نا اپنا سینہ جو تھا نا وہ نبی پاک کی پیٹھ کے ساتھ نا مس کرنے، آپ نے فرمایا معاویہ تیرے جسم کا کون سا حصہ میری پیٹھ سے مس کرتا ہے؟ یا رسول اللہ میرا سینہ آپ کی پیٹھ سے مس کر رہا ہے۔ میرے نبی نے سواری پہ دعا مانگی، اللہم املے ہو علمن و حلمن، معاویہ کے سینے کو علم سے بھی بھر دے، حوصلے سے بھی بھر دے۔ تم جالیاں دیکھ کے آؤ تو تمہارے پاؤں زمین پہ نہیں لگتے، اور جن کے سینے میرے نبی کی پیٹھ کے ساتھ لگا کرتے ان پر تم زبانیں کھولنے لگ جاتے ہو، ان کی غلطیاں گنوانے لگ جاتے ہو۔ یہ جو جنازہ ہے، جنازے میں صحیح مسئلہ یہ ہے کہ مرنے والے کا کوئی وارث ہو نا اور وہ جنازہ پڑھا سکتا ہو نا، تو سب سے پہلے حق جنازہ پڑھانے کا وارث کو، یہ پتہ ہے آپ کہ کون ہی پتہ؟ اب یہاں ہوتا ہے کوئی وڈا مولوی بلاؤ جی، کوئی مشہور مفتی بلاؤ جی، وہ مفتی پڑھائے گا تو میت بخشی جائے گی؟ میت نے اپنے اعمال سے بخشے جانا ہے، پہلا حق کس کا ہے؟ اگر اس کا بیٹا ہے، بھائی ہے، باپ ہے، چچا ہے، وارث ہے، پڑھا سکتا ہے، سب سے پہلا حق اس کا۔ اگر وہ نہیں ہے تو پھر محلے کے امام کا ہے، سن دے پاؤ کہ کون سن دے پائے، کس کا ہے؟ جس محلے میں وہ رہتا تھا، جس مسجد میں وہ نماز پڑھتا تھا، پھر حق کس کا ہے؟ اسی کا۔ یہ نہیں بھی فلاں عالم کو بلاؤ، فلاں خطیب کو بلاؤ، فلاں مشہور شخصیت کو بلاؤ، یہ ہمارے یہاں رفڑ ہیں سارے، علماء نے اس میں رہنمائی نہیں کی، یہ ہمارے دوست تھے، ساتھی تھے، جماعتی، محمد یوسف حیدری صاحب اللہ کو پیارے ہوئے، پھر ان کی اہلیہ اللہ کو پیاری ہو گئی، ان کا بیٹا حافظ محمد آصف حیدری، اس نے ہمارے پاس حفظ کیا، پھر اس نے قرات پڑھی، پھر اس نے درس نظامی پڑھا، عالم ہے، میں نے دونوں جنازے اس سے پڑھوائے، باپ کا جنازہ بھی تو پڑھا، ماں کا جنازہ بھی تو، میں موجود تھا، تو میں کہتا ہوں میں پڑھاؤں کیوں؟ شریعت کہتی ہے کہ سب سے پہلا حق کس کا ہے، اگر وہ پڑھا
سچی سچی گل کرو، جس طرح پتر پڑھانا، میں نے اس طرح پڑھانا ہے جس نیت سے، جس درد سے اس نے دعا کرنی ہے، بیٹے نے، باپ نے، بھائی نے. ہماری شریعت نے کتنے خوبصورت اصول بیان کیے، مزہ ہی آ گیا. یہاں ہوتا ہے فلاں ہمارے پیر صاحب آئیں گے جی لاہور سے، وہ جنازہ پڑھائیں گے جی، چاہے میت 24 گھنٹے رکھنی پڑ جائے. پھر جب وہ جنازہ پڑھا چکے تو پھر یہ لوگوں کو بتاتا پڑتا پھرتا ہے، اور میرے والد کی قسمت دیکھو جی، میرے باپ کی قسمت دیکھو، اس کا جنازہ پڑھانے کے لیے فلاں بزرگ اتنے معروف اور مشہور بزرگ آئے تھے، میرے باپ کی قسمت دیکھو، تیرا باپ کا جنازہ پاکستان کا کوئی پیر اور ولی پڑھائے تو تیرا سارا آسمان کے ساتھ جا لگتا ہے، اور جن کے جنازے محمد عربی پڑھایا کرتا تھا ان پر تو تنقید کرتا ہے، ان پر تیری تنقید کے نشتر بند نہیں ہوتے. تیری بیٹی کا جنازہ کوئی بڑا عالم آ کے پڑھائے تو کہتا ہے میری بیٹی کی قسمت دیکھو، فلاں عالم آئے تھے، فلاں بزرگ آئے تھے، میرے مرشد آئے تھے، میری بیٹی کا نکاح پڑھایا. اور جن کی بیٹیوں کے نکاح محمد عربی پڑھایا کرتا تھا، جو میرے نبی کے سامنے بیٹھا کرتے تھے، اور سوچو تو صحیح آ. کبھی کبھی دل میں خیال آتا ہے کہ یا اللہ آپ ہمیں جنت میں لے جائیں گے تو انشاءاللہ، تو ہماری دل کی تو سب سے بڑی تمنا یہ ہے کہ ہم نبی پاک کو دیکھیں، وہاں زیارت کریں، نبی پاک کے پاس بیٹھیں. یہ دل ایک تمنا ہے، تمنا ہے ایک ہمارے دل میں تو تمنا ہے. صحابہ نے تو یہ تمنائیں پوری کر لی، نبی پاک کے پاس بیٹھتے تھے، نبی پاک کے ساتھ رہتے تھے، نبی پاک کو وضو کروایا کرتے تھے، نبی پاک کو مسواک توڑ کے دیا کرتے تھے، نبی پاک کے لیے مصلی بچھایا کرتے تھے، نبی پاک کے پیچھے نمازیں پڑھا کرتے تھے، نمازیں پڑھا کرتے تھے. وکلن کہو یار کہو، آج یہاں روک رہے ہیں موضوع، آئندہ جمعہ اسی کو بیان کرنا ہے ہم نے انشاءاللہ. وکلن سب کے سب، فتح مکہ سے پہلے، فتح مکہ کے بعد، وعد اللہ الحسنا، سب کے ساتھ اللہ نے جنت کا کیا کر لیا ہے. درس قرآن مغرب کے بعد.